नाज़रीन, आज जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच का फैसला आया है, क्या आपको नहीं लगता कि आपको पिछले वो जो पनामा बेंच बना था उसकी याद ताज़ा हो गई, जिसमें एक निगरान जज भी बनाया गया था और जो वाजिद ज़िया वो फाइलें लेकर, आपने देखा होगा कि वो एक ऐनक वाले DGFI होते थे, तो वो फाइलें अपनी जो है वो थामे हुए आते थे और निगरान जज जनाब जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब को रोज़ाना रिपोर्ट पेश करते थे और उसके बाद फिर वो नई हदायत जारी करते थे और फिर ऐसे ही अमल चलता रहा और आखिरकार बेटे से तनख्वाह ना लेने पर जो है एक 2/3 अक्सरियत रखने वाले वज़ीर आज़म को फारिग करके घर भेज दिया गया। आज भी आप उस फैसले के मंदरजात पढ़ेंगे जो आज फैसला हुआ है, तो उसमें जो एक सबसे बड़ी अछूती चीज़, इसलिए मैं कहूँगा क्योंकि ये चीज़ एक किस्म की पिट चुकी थी, ये सामने आ चुका था ये मामला। निगरान जज जो है वो एक उनके नाम के आगे, इजाज़ुल हसन के नाम के आगे टैग लग चुका था और वो बदनामे ज़बाना टैग था। लेकिन कैसी बात है, जब इंसान के पास नाज़रीन ताकत होती है तो उस ताकत के नशे में उसको ये भी नज़र नहीं आता कि वो कितनी बड़ी भोंगी मार रहा है। उमर अता बंदयाल साहब ने आइन और कानून का जनाजा तो निकाला ही निकाला, लेकिन सबसे बड़ी बात, उन्होंने उसी निगरान पनामा जज को आज फिर इलेक्शन 14 मई के लिए निगरान जज मुकर्रर कर दिया और उनका कहना है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर वैसे ही जैसे वाजिद ज़िया साहब फाइलें उठाए हुए आते थे, रोज़ाना रिपोर्ट बेचारे पेश करते थे, ऐसे ही सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो हैं वो रोज़ाना फाइलें पकड़े हुए आएंगे और इनको रिपोर्ट पेश किया करेंगे कि जी अब ये हो चुका है, अब ये इतने बजट हमारे पास आ चुका है और ये अपडेट है। तो नाज़रीन, एक वो तारीख जो है वो दोहराई गई है और ये इसमें कोई दो राय नहीं है, किसी तरह से भी हुकूमत के किसी भी वकील को, किसी भी दूसरी सियासी पार्टी को नहीं सुना गया और ये जो फैसला है, इस फैसले ने एक नफ़रत की वो बुनियाद रख दी है, जबकि दोनों पार्टीज़, आप PTI को ले लें, आप PDM की जमातों को ले, तमाम के तमाम लोग राज़ी थे कि भाई फुल बेंच अगर बन जाए तो कोई मज़ाक़ा नहीं है, हमें कोई एतराज़ नहीं है। तो जब पूरी पार्टियाँ तैयार थीं तो उसमें एक अपनी ज़िद और अना में आकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने वन साइडेड इस फैसले को ना सिर्फ फैसला किया बल्कि उसके ऊपर फिर वही पनामा का निगरान जज भी बिठा दिया। नाज़रीन, आज तो उमर अता बंदयाल साहब अपनी चाल चल गए, अब कल जस्टिस काजी फायज़ ईसा अपनी चाल चलेंगे और आप देखेंगे ये जो आज सारे लोग इतने उछल रहे हैं, कूद रहे हैं, एक दूसरे को पता नहीं किस किस तरह के ट्रेंड चला रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ तो ऐसे लग रहा है जैसे वो इलेक्शन जीत चुकी है। उन्होंने आइन और कानून का एक देवता बना दिया है उस शख्स को जिसकी तस्वीर पर आज से ठीक 4-6 महीने पहले जूते मारे जा रहे थे और उसके ऊपर गंदे अंडे मारे जा रहे थे, वो PTI के लोगों की तरफ से। मैं नहीं, अल्लाह माफ़ करे जी, मेरी इतनी औकात नहीं, लेकिन वो लोग PTI के वर्कर्स उस तस्वीर पर जूते मार रहे थे, पैरों में धकेल रहे थे, लेकिन आज वो आइन का देवता और आइन का सुपरमैन एक किस्म का बनकर उमर अता बंदयाल साहब आए हैं। और उमर अता बंदयाल साहब शायद मेरे ख्याल में इतने ज़्यादा उनके अंदर वो अना परस्ती और शायद इतना ज़्यादा गुस्से वाला जज्बा भरा हुआ है, उन्होंने अपने ही साथी जज का फैसला किया हुआ उसको रूल आउट कर दिया। और उसके लिए कैसी बात है कि फिर वही निगरान पनामा के जज को बिठाया, 6 रुकनी बेंच बनाया जिसमें अपने ही हम ख्याल जो उनके लोग थे और उन हम ख्यालों बेचारों को भी शायद पता कुछ भी नहीं था, बस सिर्फ उनको बिठाया गया। आप अंदाज़ा करें कि कैसा पाकिस्तान की तारीख का कैसा केस होगा कि ठीक 3 मिनट के अंदर अंदर वो केस जो था वो ख़त्म हो गया। क्यों ख़त्म हुआ कि जनाब पनामा के निगरान जज साहब आते हैं और वो फैसला करते हैं कि जी ये जो जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने फैसला किया इसको कालम करार दे रहे हैं, ठक जी केस बंद। वो हाफिज़ वो जो 20 नंबर थे वो पता नहीं वो जो अज खुद नोटिस था वो कहाँ से कहाँ चला गया। सिर्फ मकसद ये था कि हमने बड़ा बेंच बनाकर उनका फ़ैसला कालअदम कर दिया, लेकिन इनको ये नहीं पता कि जो इनके साथ कल होगा। नाज़रीन, बड़े वैलिड और इंतहाई मेरे जो हसास तरीन ज़राए हैं वो मुझे ये बिल्कुल इस बात की एक इन्फॉर्मेशन है कि कल का दिन जो होगा वो उमर अता बंदयाल एंड कंपनी के लिए इंतहाई भारी होगा और कल अपनी मेजॉरिटी भी काजी फायज़ से शो करेंगे और साथ साथ में इन जजों को आइन के हवाले से एक अच्छा भाषण या एक अच्छा सबक जो है वो इनकी अपनी अदालत से ही मिलेगा। दूसरी जानब आपको नाज़रीन ये पता चल गया है कि हुकूमत ने इसको बिल्कुल इनकार कर दिया है। नाज़रीन, नो डाउट इस वक्त हुकूमत जो है उसके पास ऑप्शन बड़े महदूद हैं,
آپشن ان کے پاس نمبر 1 کیا ہے کہ وہ اس کیس کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ اس کے اپیل میں جائیں گے۔ سب سے بڑا کردار پھر بھی وہی بل ادا کرے گا وہ جو چیف جسٹس کے اختیارات کے حوالے سے صدر مملکت کے پاس اس وقت سائن ہونے کے لیے پڑا ہے۔ 20 اپریل تک یہ حکومت کے ہاتھ جو ہے بندھے ہوئے ہیں۔ 20 اپریل کے بعد وہ جو بل ہے وہ نافذ العمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ حکومت جو ہے پھر اس پوزیشن میں ضرور آئے گی کہ اس کے اوپر ایک ریویو جو ہے وہ فائل کرے گی، کیونکہ جب ریویو فائل ہوتا ہے تو اس میں پھر یہ والا بینچ جو آج جس نے فیصلہ دیا ہے کم از کم یہ لوگ اس میں شامل نہیں ہوں گے، دوسرے لوگوں کے اوپر بنایا جائے گا۔ لیکن اس میں بھی ظاہری بات ہے کہ یہ جو عمر عطا بندیال صاحب ہیں یہ اپنا رول پلے کریں گے۔ لیکن ایک اور چیز سب سے بڑی ہونے جا رہی ہے جو آج نواز شریف نے باقاعدہ جس کے اوپر جو ایک قسم کا انڈورسمنٹ کر دیا ہے، جس کا اشارہ بھی دے دیا ہے، ان تینوں ججوں کے اوپر جو ہے ریفرنس جو ہے حکومت فائل کرنے جا رہی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ 20 تاریخ تک ان تینوں ججوں کے اوپر ریفرنس جو ہے فائل ہو چکا ہوگا۔ ناظرین، اب یہ جو جنگ ہے یہ وہ بلاول بھٹو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ جنگ تخت لاہور کی جنگ جو ہے یہ ملک کو ایک قسم کا یہ تگنی کا ناچ نچا دے گی اور ملک کی بنیادیں ہلا دے گی۔ ناظرین، یہ وہ فیصلہ ہے جس میں ایک سیدھا ایک میرے خیال میں تھوڑی سی شعور رکھنے والے بندے کو اتنا ضرور پتہ چل رہا ہے کہ یہ فیصلہ کسی طور پر بھی اس کو منصفانہ نہیں کہہ سکتے۔ آپ نے صرف اور صرف ایک پارٹی کا ماؤتھ پیس بن کر فیصلہ کیا ہے، ایک پارٹی کو آؤٹ آف دی وے جا کر آپ نے صرف اور صرف کیا کیا، اس کو ایک قسم کا آپ نے اس کے بیانیے کو، اس کی ایک سٹرینتھ کو ایک تقویت دی۔ آپ نے یہ کوئی فیصلہ نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی انصاف نہیں ہے کہ آپ باقی اپنے سے جو دوسرے ججز ہیں ان کو سمجھیں کہ ان کو آئین کا نہیں پتہ، تو وہ سپریم کورٹ میں پھر بیٹھے کس لیے ہیں؟ ناظرین، سب سے بڑی چیز جو اس وقت ہمارے ملک میں ہے یہی واحد ایک جوڈیشل ایکٹیویزم تھا جو کہ جس نے پچھلے آپ اندازہ کریں کہ کتنے وزیر اعظم جو ہے بیچارے ایک جسے کہتے ہیں قلم کی مار تھے، اور ان کو اپنے قلم کے زور پر انہوں نے ایک فیصلے کے ذریعے جو ہے ان کو نااہل کیا، ان کو برطرف کروایا کیا۔ لیکن اب یہ معاملہ جو ہے ناظرین، یہ ایک سیدھی بات ہے کہ یہ ظاہری بات ہے ٹیڑھی انگلی سے ہی گھی نکلے گا، یہ سیدھی انگلی جو ہے اب حکومت کی نہیں چلے گی۔ ہاں، حکومت سیاسی شہید ضرور بن جائے گی، لیکن ایک دفعہ عمر عطا بندیال صاحب کو اب پتہ ضرور لگنے جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے، کیونکہ کل کا دن جو ہے یہ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بالکل میں اپنی واضح آپ کو یہ سمجھ آپ سے اطلاع شیئر کر رہا ہوں کہ کل کا دن اس حکومت کے لیے انتہائی اچھا ہوگا۔ لیکن پی ٹی آئی کے جو ورکرز آج خوشیاں منا رہے ہیں، مٹھائیاں بھنگڑے ڈال رہے ہیں، تو آپ یقین مانیں کل کا دن ان کے لیے جو ہے وہ بڑا ڈرونا خواب ثابت ہوگا، کیونکہ کل جو ہے اصل میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ اپنی پھر سٹرینتھ دکھائیں گے کہ وہ کتنی سٹرینتھ رکھتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، یہ جو نگران جج وہی پاناما والا، دیکھیں یہ کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ انسان سے کرواتا ہے۔ جب انسان غلط فیصلے کر رہا ہوتا ہے، انسان غلطی پر جا رہا ہوتا ہے، تو اس سے بہت ساری چیزیں ناظرین ایسی ہوتی ہیں جس سے اس کی غلطی زیادہ نمایاں ہوتی ہے۔ اور یہ جو پاناما کے نگران جج کو ایک دفعہ پھر الیکشن کا نگران جو ہے وہ بنانا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک پورا ٹاسک ہے ان تینوں ججوں کے پاس کہ انہوں نے ہر حال میں، آپ دیکھیں الیکشن ہو جاتے ہیں جی 14 مئی کو، ٹھیک ہے، 14 مئی کے الیکشن میں ہوگا کیا کہ جی پی ٹی آئی کو اگر کم سیٹیں ملی ہیں تو وہاں پر جو ہے گنتی کا روڑا ڈال دیا، کیونکہ نگران جج تو اعجاز الحسن صاحب ہیں، اور اعجاز الحسن جو ہے وہ ان کے خلاف ایک قسم کی نون لیگ پوری کی پوری پی ڈی ایم جماعتیں ان کے خلاف ہیں۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ کسی طرح کی بھی رکاوٹ برداشت کریں گے؟ اور وہ جب تک اقتدار کے سنگھاسن پہ بٹھائیں گے نہیں عمران خان اینڈ کمپنی کو، تب تک یہ نگران جج صاحب پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو اس لیے یہ ایک ناقابل عمل، ناقابل فہم اور ناقابل، میں کہتا ہوں کہ کسی طور پر بھی یہ فیصلہ جس کو آپ یہ کہہ ہی نہیں سکتے کہ یہ فیصلہ اچھا فیصلہ، یا اچھا سے ہٹ کر اس کو کسی طرح سے بھی آپ سوٹیبل قرار دیں۔ تو یہ چیز جو ہے اس وقت ہمارے ملک کی سمجھ لیں کہ ہمارا سب سے بڑا جو ہے ڈرا بیک بھی یہی ہے کہ ہم نے اپنی ماضی کی غلطیوں سے بھی آج تک نہیں سیکھا۔ ناظرین، جتنا بھی آپ اس معاملے کو میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے حکومت یا پی ڈی ایم کی جماعتوں کی بہت بڑی غلطیاں ہوں گی، لیکن انہوں نے اس ملک کو صحیح راہ راست پر لانے کے لیے اپنی سیاست تک قربان کی۔ انہوں نے وہ جو گندے کپڑے عمران خان کے تھے اس کو دھونے میں بھی اپنی خدمات پیش کی۔ اس ملک کو ایک قسم کا سیدھی رستے پہ چلانے کے لیے انہوں نے میرے خیال میں ہر طرح کی قربانی دی، لیکن اس طرح کا فیصلہ جب کہ دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ راضی ہوں فل بینچ پر، تو یہ دال میں کچھ کالا نہیں، یہ پوری دال ہی کالی نظر آتی ہے۔ اور یہ جو نگران جج والا ایک واجد ضیاء ٹائپ کا ایک پھر دوبارہ فیصلہ جو ہے، یہ
میرے خیال میں ایک بچے کو بھی سمجھ آ جائے گا کہ یہ سب کچھ ایک پری پلان تھا، جس کی نشاندہی جاوید ہاشمی جیسے لیڈران نے کر دی ہوئی تھی کہ یہ ان کے اپنے ججز ہیں اور یہ کسی صورت میں بھی، اور پورا ایک سسٹم جو ہے وہ عمران خان کی اندر سے سپورٹ کرنے میں لگا ہوا ہے۔ ناظرین، یہ چیزیں جلد یا بدیر کھل جانی ہیں، لیکن یہ جو فیصلہ ہے آپ یاد رکھیے گا، کل کے بعد اس فیصلے کی اہمیت اور افادیت دیکھیے گا کہ کل اس فیصلے کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔